بسم الله الرحمن الرحیم. علم نور ہے. جنگ احزاب میں خندق کھودتے وقت جو عجیب چٹان نمودار ہوئی، اس چٹان کو کس نے توڑا؟ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق رات کا کھانا ترک کر دینے سے کون سی بیماری لاحق ہو جاتی ہے؟ بڑھاپا. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق کس خاندان سے تھا؟ قبیلہ قریش. مسجد قباء کہاں واقع ہے؟ مدینہ منورہ کے قریب. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا کون تھے؟ حضرت امیر حمزہ رضی اللہ عنہ. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.